अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे आपने थंबनेल में देखा होगा, टाइटल देखा होगा कि हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में हमारी राय यह है कि इंश्योरेंस जैसे ही हम नाम सुनते हैं हमारे तसव्वुर में ही आता है कि यह हराम है। लेकिन उलमा इकराम जो कि आप देख रहे हैं वीडियो के उसमें थंबनेल में, मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी जो कि एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं हैदराबाद के, उन्होंने एक सेमिनार के अंदर, अभी फ्रेश है वीडियो है, सेमिनार के अंदर जो है हेल्थ इंश्योरेंस को जो है कहा कि वो जायज़ है और उसको जो है करा लेना चाहिए। आजकल के माहौल के हिसाब से, आज के हिसाब से उन्होंने पूरी दलील दिए हैं। आप वीडियो में पूरा आप समझ जाएंगे इंशाल्लाह। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना, क्योंकि इस वीडियो से हर मुसलमान को फ़ायदा हो। क्योंकि मुसलमान, मैं खुद जो है हेल्थ इंश्योरेंस नहीं कराता था, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद अब इंशाल्लाह मैं भी कोशिश करूंगा कि ज़रूरत पड़ी तो कराऊंगा, ज़रूरत नहीं पड़ी तो नहीं। अब वीडियो देखिए पहले आप। सेहत का मसला तो हमेशा से बड़ा था, लेकिन फ़र्क ये है कि ये मगरबी निज़ाम आने से एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त सेहत का है। सेहत का मसला तो हमेशा से बड़ा था, लेकिन फ़र्क ये है कि ये मगरबी निज़ाम आने से पहले, कैपिटलिज्म आने से पहले दुनिया में हर जगह हमेशा इलाज ये गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी होती थी। हैदराबाद में आए हुए मुझे 40 साल के आसपास हुआ। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं शुरू में यहाँ आया हूँ कि कोई आदमी अगर बहुत ज़्यादा बीमार होता तो ये होता था भाई उस्मानिया हॉस्पिटल चले, और वाकई इलाज होता भी था। अब लोग ये महसूस करते हैं कि अगर किसी को अल्लाह ताला के यहाँ जल्दी पहुँचना हो तो वो उस्मानिया हॉस्पिटल चला जाए। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि ये जो सरमायादाराना निज़ाम है, इसमें हुकूमत चाहती है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स आए। हिंदुस्तान में ये उस वक्त से बढ़ गया, राजीव गांधी के आखिर दौर से, जब रशियन निज़ाम से हिंदुस्तान ने पूरी तरह अपने आप को अलग कर लिया। तो सरमायादाराना निज़ाम में ये कोशिश की जाती है कि दौलत का फैलाव ना हो, बल्कि दौलत का इर्तिकाज़ हो, चंद हाथों में दौलत जमा हो जाए। अगर 1 करोड़ रुपए 100 आदमी के पास तकसीम होकर रहे तो गवर्नमेंट को 1 पैसा भी टैक्स का नहीं मिलेगा। और 1 आदमी के पास 1 करोड़ रुपए जमा हो जाए तो गवर्नमेंट को ढेर सारा टैक्स मिल जाएगा। तो इसलिए इस निज़ाम में कारपोरेट सेक्टर को बढ़ाया जाता है। अब इस वक्त हमारे यहाँ तालीम और सेहत, जो सबसे 2 बड़ी बुनियादी ज़रूरत है, अमलन उसको कारपोरेट सेक्टर के तहत कर दिया गया है। अभी आपको मालूम होगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है। गवर्नमेंट ने अपनी पीठ थपथपाते हुए गोया बहुत अच्छा काम किया हो, उन्होंने बयान दिया है कि हमने तालीम के प्राइवेटेशन को इसमें आसान कर दिया है। यह कोई खुशी की बात नहीं है। तालीम का जितना प्राइवेटेशन होगा, तालीम उतनी ही ज़्यादा महंगी होती जाएगी और गरीबों की रसाई से बाहर हो जाएगी। तो इस वक्त मुनज़्ज़म तौर पर इलाज को महंगा किया जा रहा है। आप हम सब महसूस कर सकते हैं, ये नविश्ते दीवार है, ये कोई सोचने की, समझने की, गौर करने की चीज़ नहीं है। क़स्दन दवाएं महंगी की जा रही हैं, क़स्दन मरीज़ों को ज़रूरत न हो मगर सर्जरी की जा रही है। तो और ज़रूरतें तो ऐसी हैं कि उसको आप कमी बेशी के साथ बर्दाश्त कर लेंगे। अच्छा खाना नहीं होगा, मामूली खाना खा लेंगे। 3 वक्त के खाने की ताकत नहीं है, 2 वक्त का खाना खा लेंगे, उससे भी आदमी ज़िंदा रह सकता है। लेकिन इलाज तो ऐसी चीज़ है नहीं कि जो आपके अख्तियार में हो। तो इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मेडिकल इंश्योरेंस की। आम इंश्योरेंस की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मेडिकल इंश्योरेंस। इंश्योरेंस की वो किस्में कि जिसमें माल का तबादला माल से नहीं होता है,
سروس سے ہوتا ہے، یعنی پیسوں کا تبادلہ پیسوں سے نہیں ہوتا ہے، سروس سے ہوتا ہے یا کسی شے سے ہوتا ہے، اس میں ربا تو نہیں پایا جاتا ہے۔ سود کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ ہم جنس سے اس کا تبادلہ ہو، سونے کا سونے سے ہو، روپے کا روپے سے ہو۔ تو ہیلتھ انشورنس میں آپ پیسہ جمع کرتے ہیں اور اس کے بدلے میں کمپنی آپ کو سروس فراہم کرتی ہے، میڈیسن فراہم کرتی ہے، ڈاکٹروں کی، نرسوں کی خدمات فراہم کرتی ہے، اس میں تو ربا کی شرط ہے نہیں۔ اور ایک پہلو قمار کا ہے، اس کے بارے میں بھی علماء کی رائے یہ ہے کہ اس میں قمار کی جہت بہت خفیف ہے۔ اسی لیے ہمارے بعض اکابر علماء جیسے دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث تھے، کچھ عرصہ پہلے ان کا انتقال ہوا، حضرت مولانا مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ، یہ حضرات ہندوستان کے موجودہ حالات میں ہیلتھ انشورنس کو جائز قرار دیتے تھے۔ یہ تو شرعی پہلو ہے، لیکن دوسرا پہلو اس کا ضرورت کا ہے۔ اسلامک فقہ اکیڈمی کی بھی تجویز موجود ہے، اور ابھی پچھلے سال ادارۃ المباحث الفقہیہ جمعیت علماء نے بھی فیصلہ کیا ہے۔ تو ہمارا خیال یہ ہے، یہاں چونکہ علماء اچھے خاصی تعداد میں ہیں، مدارس کی انتظامیہ اور مساجد کی انتظامیہ کو اپنے عملہ کا ہیلتھ انشورنس، پورا فیملی انشورنس ان کا، اس کو کرانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ ایک بہت ضروری چیز ہے اس وقت، ورنہ ہم نے دیکھا ہے بہت معزز علماء جن کو لوگ احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں، ہاتھ چومتے ہیں، گھر میں کوئی بیمار ہو گیا تو مسجد میں رومال بچھا کر بیچارے اعلان کر رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ بھی ایک پہلو ہے۔ ہمارے ریاض صاحب نے مجھ سے کچھ کہا نہیں کہنے کو، لیکن میرے دل میں خود یہ بات آ رہی ہے، یہ اس اسکیم کو شروع کر رہے ہیں اور یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شریعت سے قریب تر کیا جائے۔ اس کی بھی حوصلہ افزائی کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم انشورنس کے دوسرے قسموں کی بات نہیں کر رہے ہیں، انشورنس کی وہ قسم جس میں آپ کو پیسہ واپس نہیں ملتا ہے، سروس واپس ملتی ہے۔ تو یہ آج کے حالات میں یہ دونوں موضوع بہت اہم ہیں۔ پیارے دوستو، جیسے آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، ہیلتھ انشورنس کے بارے میں حضرت خالد صفی اللہ رحمانی صاحب نے بتایا تفصیل سے، اور انہوں نے دلیل بھی دی شیخ الحدیث مولانا سعید احمد صاحب پالنپوری کی، جو انہوں نے بھی جو ہے دارالعلوم دیوبند کے جو شیخ الحدیث تھے، انہوں نے بھی جو ہے اس کو جائز قرار دیا ہے، کیونکہ یہ ہم جنس نہیں ہے، یعنی کہ پیسے کا بدل پیسے سے نہیں ہے، یہ پیسے کا بدل سروس سے ہے، اور یہ کمپنی کی جو ہے سروس ہے، تو یہ جو ہے جائز قرار دی ہے، اور اس کو ہم اب لینا چاہیے، کیونکہ یہ ضرورت ہے۔ انسان، جیسا انہوں نے بتایا کہ انسان اگر بیمار ہو جائے تو اس کو علاج کرانا ہی کرانا ہے، کسی حال بھی کرانا ہے۔ کم کھا کے گزارا کر سکتا ہے، کم سو کے گزارا کر سکتا ہے، لیکن بغیر صحت کے، بولتے ہیں نا کہ صحت مند انسان کو 1000 نعمتوں کے برابر ہے، وہ ایک نعمت، صحت جو ہے 1000 نعمتوں کے برابر ایک نعمت ہے۔ انسان اس چیز پہ اکتفا کر لے گا، یعنی کہ گزارا کر لے گا، اگر وہ صحت مند ہے، اس کو ایک وقت کا کھانا نہ ملے لیکن اس کو صحت مل جائے، وہ اس پہ گزارا کر لے گا۔ یہ بات حق ہے، سچ ہے۔ یہ بات ان سے پوچھو جو لوگ بیمار ہیں، کہ بیماری کی تکلیف میں ہیں، اگر ان سے پوچھو بھائی ایک وقت کا کھانا، بولے نہیں ملا تو نہیں ملا، غم نہیں ہے، لیکن صحت مل گئی یہی کافی ہے۔ اندھے سے پوچھو روشنی کی قیمت، گونگے سے پوچھو بولنے کی قیمت، بہرے سے پوچھو سننے کی قیمت۔ یہ اسی کو معلوم ہے جس کو اس دولت کا جو اس کے پاس نہیں ہے، اس کی قیمت اسی کو معلوم رہتی ہے، اور جس کے پاس موجود ہے اس کو جو ہے نہیں معلوم ہوتی۔ ایک مثال میں آپ کے سامنے پیش کرتا چلوں کہ جب انسان کی جوانی کا دن ہوتا ہے نا، جوانی جو ہے پیدا ہونے سے لے کے اور جو ہے 40 سال تک انسان کو جوانی کہا جاتا ہے، یہ عمر تک جو ہے وہ اپنی منمانی پہ چلتا ہے، سب کچھ کھاتا ہے، سب کچھ پیتا ہے، سب کچھ جو ہے اپنی ضرورتیں اپنے حساب سے پوری کرتا ہے۔ لیکن جب 40 سال گزر جاتے ہیں اور اب وہ کمزوری کی طرف اس کا جو ہے جاتا ہے،
تب وہ اپنی مرضی سے نہیں چل سکتا. اگر اپنی مرضی سے چلے گا تو پھر بیماری اس کو گھیر لے گی اور موت اس کو آ کر دبوچ لے گی. تو انسان کو شروع سے ہی جو ہے سنت پر چلنا چاہیے. سنت ایک ایسا عمل ہے جس سے انسان بیمار نہیں پڑ سکتا. کئی بار کئی علماء کے جو ہے بیان میں سنا اس بات کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو غذائیں ہیں، جو سنت کی غذائیں ہیں، آپ کیا کھاتے تھے، کس کے ساتھ کیا کھاتے تھے، کس سے ملا کے کیا کھاتے تھے، یہ سب اگر اس پہ ہم عمل کریں گے تو ایک جو ہے سائنٹسٹ نے اس بات کو کہا تھا کہ ایسا کرنے والوں کو سوائے موت کے کوئی نہیں مار سکتا. اور یہ بات حق ہے کہ سنت میں وہ طاقت ہے کہ سوائے موت کے کوئی بیماری اس کو گھیر نہیں سکتی. میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں.